أعشق الجنان والفوز والغنيمة، فخذ هذه المعاني بسيطة عظيمة. الدين بالأخلاق بالجود والعزيمة، بالحب والوفاق حياتنا كريمة. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله آپ سب کا خیر مقدم ہے آج کے اس نشست میں، اور آج ہم ان شاء اللہ تعالی یہاں سے کنٹینیو کریں گے ان شاء اللہ تعالی نوی حدیث جو ہم پڑھنے والے ہیں، کتاب الطہارۃ باب المیاں سے ان شاء اللہ. وعن ابی قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال فی الحرۃ انها لیست بنجس انما هي من الطوافین علیکم، اخرجہ الاربع وصححہ الترمذی وابن خزیمہ. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بلغوا عني ولو آية. الحمد لله اس حدیث کے مطابق ہم پھر عمل کر رہے ہیں کہ تمہیں ایک بھی بات میری اگر پہنچے تو اسے دوسروں تک پہنچا دے، تو اسی سلسلے کو ہم آگے بڑھا رہے ہیں. آج ہم بلوغ المرام کی نوی حدیث لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں. راوی حدیث ابو قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. وہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلی کے متعلق ارشاد فرمایا کہ وہ نجس نہیں ہے، کیونکہ یہ ہر وقت آمد و رفت رکھنے والا گھریلو جانور ہے. اس روایت کو چاروں ائمہ، ابو داؤد، نسائی، ترمذی، ابن ماجہ رحمہ اللہ نے روایت کیا ہے. امام ترمذی اور ابن خزیمہ نے اسے صحیح قرار دیا ہے. آئیے سب سے پہلے ہم اس حدیث کی لغوی تشریح کرتے ہیں. حرہ اس کا مطلب ہے بلی، یعنی یہ حدیث بلی کے بارے میں ہے کہ بلی کا شرعی حکم کیا ہے. حرہ کے علاوہ اسے قط اور سنور بھی کہتے ہیں، اور اسی لیے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو ہم ابو ہریرہ کے نام سے جانتے ہیں، وہ اسی لیے کیونکہ وہ بلی پالا کرتے تھے اور بلی سے انہیں خاص محبت تھی، اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس سے محبت سے ابو ہریرہ کہتے تھے. پھر ان کی اصل پہچان ابو ہریرہ کے نام سے ہی ہو گئی. الطوافین، طوافین واو کی تشدید، واحد اس کا طواف ہے، اور یہ ایسا جانور ہے جن کی آمد و رفت بکثرت رہتی ہے اور وہ گھر کا خادم ہے. بلی کو خادم کے ساتھ تشبیہ دینے سے مقصود یہ اشارہ کرنا ہے کہ بلی کی نوعیت اس گھریلو خادم کی سی ہے جس کا گھریلو کام کے سلسلے میں اہل خانہ کے پاس ملنے جلنے اور ان کی ضروریات کی فراہمی کے لیے کثرت سے آنا ناگزیر ہوتا ہے. دشواری اور وقت کے دور کرنے کی غرض سے بلی کو غیر نجس قرار دیا گیا ہے. اس کے غیر نجس ہونے کی بدولت ہی اس کے جھوٹے کو پاک قرار دیا گیا ہے. اس سے پہلے جو ہم نے حدیث پڑھ رہی تھی وہ کتے کے تعلق سے تھی. کتا اگر کسی برتن میں منہ ڈال دیتا ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان تھا کہ ایک مرتبہ اسے مٹی سے دھویا جائے گا اور سات مرتبہ اسے پانی سے دھویا جائے گا. لیکن ہم اور آپ اشکال کر سکتے تھے بلی کے تعلق سے، تو الحمدللہ وہ حدیث بھی اپنے کو یہاں مل گئی ہے. حدیث سے کیا معلوم ہوتا ہے؟ اس حدیث کا پس منظر یہ ہے کہ ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے وضو کا برتن ایک جگہ رکھا تھا، اتنے میں بلی آئی اور اس برتن میں منہ ڈال کر پانی پینے لگی. تو ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس برتن کو فوراً جھکا دیا تاکہ بلی آسانی سے اور سیر ہو کر پی لے. لوگوں نے دریافت کیا کہ یہ کیا ماجرا ہے؟ ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ میں نے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا کہ بلی نجس نہیں ہے. تو اس روایت سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ بلی کا جھوٹا پلید نہیں ہے، بشرطے کہ اس کے منہ پر نجاست نہ لگی ہو. ہم اور آپ جانتے ہیں کہ بلی عام طور سے چوہوں کا شکار کرتی ہے، اسی چوہے کے شکار کر کے اور اس کے منہ پر خون وغیرہ لگا ہوا ہے اور وہ برتن میں منہ ڈال دے تو پھر لوگ کہیں گے کہ یہ بھی نجس نہیں ہوا جی. لیکن یہاں قید لگا دی کہ اگر اس کے منہ پر نجاست نہیں لگی ہے تب وہ پانی پاک رہے گا، ورنہ ناپاک رہے گا. راوی حدیث ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے.
ابو قتادہ ان کی کنیت ہے. جو ہم شروع میں اب یا لگاتے ہیں یہ جی. کنیت ہوتی ہے جی. اور لقب وہ بعد میں ہوتا ہے, جیسے باہلی اسی طریقے سے کسی اور خاندان کی طرف منسوب ہوتے ہیں, ہاشمی انصاری سنابل. وہ سب لقب ہوتے ہیں. ہاں سنابلی بھی کہہ سکتے وہ منسوب ہے سنابل کی طرف جی. ان کا اصل نام حارث بن ربعی ہے, بڑے مشہور و معروف صحابی ہیں, فارس رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لقب سے مشہور ہیں, انصار سے تعلق رکھنے کی وجہ سے انصاری کہلائے, غزوہ احد وغیرہ میں شریک جنگ رہے. سن وفات میں تھوڑا اختلاف ہے, بعض نے 40 ہجری بعض نے 54 ہجری بیان کیا ہے, آخری قول زیادہ مشہور و معروف ہے. تو اس حدیث میں اگر کچھ آپ کو اشکال ہیں تو آپ سوال کر سکتے ہیں. نہیں شیخ الحمدللہ. جی الحمدللہ. دسویں حدیث, وعن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال جاء اعرابی فبال في طائفة المسجد فزجره الناس فنهاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما قضى بوله أمر النبي صلى الله عليه وسلم بذنوب من ماء فأهريق عليه. متفق عليه. دسویں حدیث راوی حدیث انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ہے, وہ روایت کرتے ہیں کہ ایک بدوی آیا, بدوی بولے تو دیہاتی, اور مسجد کے کونے میں پیشاب کرنا شروع کر دیا. تو لوگوں نے اسے ڈانٹا لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ایسا کرنے سے منع فرمایا. جب وہ بدوی پیشاب سے فارغ ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی کا ایک ڈول طلب فرمایا اور اس جگہ پر بہا دیا جہاں اس نے پیشاب کیا تھا. اس روایت کو امام بخاری اور امام مسلم رحمہ اللہ نے نقل فرمایا ہے. سب سے پہلے ہم اس حدیث کی لغوی تشریح دیکھتے ہیں. اعرابی, اعراب کی جانب منسوب ہونے کی وجہ سے اعرابی یعنی بادیا نشین, اس کے معنی بدوی و دیہاتی کے ہیں. یہ اعرابی کون تھے؟ یہ کہا گیا ہے کہ وہ ذوالخویصرہ یمانی تھے, ذوالخویصرہ یمانی تھے اور وہ بڑے پیٹ والے آدمی تھے. اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ وہ معکبر الزب تھے. طائفۃ المسجد, مسجد کا کوئی کونا یا کنارہ, مسجد کی کسی جانب. فجزرہ الناس, لوگوں نے اسے ڈانٹا جھڑکا سختی سے منع کیا. فنہاہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو ڈانٹ ڈپٹ کرنے اور پیشاب رکوانے کی کوشش سے منع فرمایا, کیونکہ پیشاب منقطع کرنا مرد کی شرمگاہ کے لیے ضرر رساں ہے, اور بسا اوقات ایسا کرنے کی وجہ سے گردہ اور مثانہ کا خبیث مرض لاحق ہو جاتا ہے. اور اس لیے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو منع فرمایا کہ پیشاب کا منقطع کرنا بدن, لباس اور مسجد کے دوسرے حصے جہاں پیشاب نہیں کیا گیا کہ نجس اور پراگندہ کرنے کا موجب بن جائے گا. ظاہر ہے کہ اگر وہ ادھورا پیشاب لے کر بھاگ کھڑا ہوتا تو اس کے اپنے کپڑے اور بدن کے علاوہ مسجد کے دوسرے حصوں میں پیشاب کے چھینٹوں کا گرنا ممکن تھا, جس سے گندگی زیادہ پھیلتی. بذنوب, دال کے زبر کے ساتھ, بذنوب پانی سے لبا لب بھرے ہوئے ڈول کو کہتے ہیں. فاحریق, دراصل عریق تھا, ہاں کو حمزہ سے بدل کر اس پر مزید ایک حمزہ کا اضافہ کر دیا گیا جس کے معنی ہیں انڈیل دیا گیا. آئیے دیکھتے ہیں اس حدیث سے اپنے کو کیا اہم مسائل معلوم ہوتے ہیں. امام ترمذی رحمہ اللہ نے بھی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ روایت اسی طرح بیان کی ہے اور اسے حسن صحیح قرار دیا ہے. اس حدیث سے یہ بات واضح ہوئی کہ آدمی کا پیشاب ناپاک ہے. ہم یہاں ابھی پڑھ رہے ہیں کتاب الطہارہ میں باب المیاں میں کہ ایک آدمی آیا پیشاب کرنا شروع کر دیا, تو اس کو کیوں یہاں لے کر آئے؟ ایک اشکال پیدا ہو سکتا ہے, بلی کا سمجھ میں آیا, کتے کا سمجھ میں آیا, لیکن آدمی کا پیشاب کرنا یہ چیز تھوڑا تشویش لاحق ہو رہی تھی. تو اسے یہ بتلایا گیا کہ آدمی کا پیشاب ناپاک ہے اور امت مسلمہ کا اس پر اجماع ہے. نیز یہ بھی مسئلہ ثابت ہوا کہ زمین اگر ناپاک ہو تو پانی سے پاک ہو جاتی ہے. اب پیشاب ہے, اس پر پانی بہا دیں گے تو انشاءاللہ وہ جا
جگہ پاک ہو جائے گی, خواہ زمین نرم و سبل ہو یا سخت ہو صعب. مزید برائے اس حدیث سے مسجد کی عظمت اور اس کا احترام, نادان آدمی کے ساتھ نرمی کرنا سختی اور درستی نہ کرنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن اخلاق اور نہایت عمدہ طریقہ سے تعلیم دین دینا وغیرہ باتیں نمایاں ہے. تو گویا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق کریمانہ کا ایک مظہر اس میں معلوم ہوتا ہے کہ ایک بدوی صحابی جو دیہاتی تھے وہ مسجد کے جیسے عظمت والی جگہ پر بھی پیشاب کر رہے تھے, جب لوگوں نے ڈانٹنا ڈپٹنا شروع کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے الٹا لوگوں کو منع کیا, کہا کہ انہیں کر لینے دیجئے, انہیں ڈانٹا اور ڈپٹا نہیں, بلکہ جب وہ فارغ ہو گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود پانی کا ڈول اس پیشاب کے اوپر بہایا. تو اس سے ایک اور اہم مسئلہ یہ ثابت ہوتا ہے کہ ہمارے جو مساجد کے ذمہ دار ہیں وہ صرف امام اور مؤذن کے اوپر یہ سب ذمہ داری نہ لگائیں, کبھی وہ خود بڑھ کر بھی اس انداز کا کارنامہ انجام دے, کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عظیم کوئی ہستی ہمارے اور آپ کے لیے نہیں ہو سکتی, لیکن اس کے باوجود بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ عمل کر کے دکھلایا جس سے آپ کے اعلیٰ اخلاق کا عمدہ نمونہ اپنے کو نظر آتا ہے. راوی حدیث انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم خاص ہیں. ان کی والدہ ام سلیم نے آپ کی خدمت کے لیے خدمت گار کے طور پر پیش کر کے سعادت حاصل کی. مدنی زندگی میں آخری سانس تک خدمت کرتے رہے. ابو حمزہ ان کی کنیتی خجرج کے قبیلہ نجار سے ہونے کی وجہ سے نجاری خجرجی کہلائی. وہ 91 ہجری کو فوت ہوئی اور بصرہ میں ہی دفن ہوئے. ماشاءاللہ کافی طویل عمر انہوں نے بھی پائی ہے. وعن ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احلت لنا میتتان ودمان فاما المیتتان فالجراد والحوت واما الدمان فالکبد والطحال اخرجه احمد وابن ماجہ وفیہ ضعف. دسویں حدیث ہے, راوی حدیث عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما ہیں. وہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دو مری ہوئی چیزیں اور دو خون ہمارے لیے حلال کیے گئے ہیں. دو مری ہوئی چیزیں جنہیں ذبح نہ کیا گیا, ایک ٹڈی اور دوسری مچھلی. باقی رہے دو خون تو اس سے مراد ایک جگر اور دوسری تلی ہے. احمد اور ابن ماجہ نے اسے روایت کیا اور اس میں کمزوری ہے. آئیے سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں حاصل کلام کیا ہو رہا ہے. مصنف نے اس روایت کو اس باب میں اس لیے ذکر کیا ہے کہ اس پر تنبیہ ہو جائے کہ مچھلی اور ٹٹی جب پانی میں مر جائیں, خواہ پانی کی مقدار کم ہو یا زیادہ, وہ پانی نجس و ناپاک نہیں ہوتا. اس روایت کی سند عبد الرحمن بن زید بن اسلم وہ اپنے باپ سے اور وہ آگے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کے سلسلہ سے مروی ہے. امام احمد رحم اللہ کہتے ہیں کہ عبد الرحمن سے مروی حدیث منکر ہے اور صحیح یہ ہے کہ یہ موقوف ہے, جیسا کہ ابو زرعہ اور ابو حاتم نے کہا ہے. بحقی نے کہا کہ اس حدیث کو زید بن اسلم کی اولاد یعنی عبداللہ اور عبد الرحمن اور اسامہ نے مرفوع بیان کیا ہے, اور ابن معین نے ان یعنی زید بن اسلم کی اولاد کو ضعیف قرار دیا ہے. البتہ احمد ابن حنبل ان میں سے عبداللہ کو ثقہ کہتے ہیں, وہ اس حدیث کا سنداً موقوف ہونا صحیح ہے مگر یہ مرفوع ہے, کیونکہ صحابی کا احلت لنا کہنا حکمن مرفوع تسلیم کیا گیا ہے, یا حرم علینا کہنا اسی طرح حکمن مرفوع ہے جیسے امرنا یا نہینا. چونکہ ہاں ایک اہم چیز یہ ہے کہ مرفوع اور موقوف. مرفوع روایت تو وہ ہوتی ہے جسے صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کرے کہ یہ روایت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی ہے, اور موقوف یہ ہے کہ وہ خود اس روایت کے تعلق سے کہتے ہیں کہ میں نے اس طریقے سے سنا ہے, یا ان صحابی کا خود کا وہ قول ہوتا ہے. اور یہاں جو ان کا یہ کہنا ہے کہ احلت لنا ہمارے لیے حلال کی گئی, تو یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک طور سے وہ اپنے کو نظر نہیں آتا کہ آپ نے یہ بات کہی ہے,
تو اس لیے یہاں یہ بات کہی گئی ہے کہ یہ روایت موقوف ہے, لیکن ظاہر سی بات ہے جب انہوں نے نبی سے سنا ہے تبھی تو انہوں نے یہ بات کہی کہ احلت لنا, یہ ہمارے لیے حلال کی گئی ہیں. یہ حدیث دلیل ہے اس کی کہ ٹڈی بہر صورت حلال ہے, جیسا کہ ابھی ہندوستان میں ایک ٹڈیوں کا زبردست کوہرام مچا ہوا تھا اور پڑوسی ملک میں تو اچھی خاصی کمائی کی ٹڈیوں کی وجہ سے. جی جی, تو ٹڈی کے بارے میں ہے کہ ٹڈی حلال ہے. موقوف حدیث اگر یہ نہینا اور یہ احلت لنا نہیں ہوتا تو کیا وہ ضعیف ہوتی ہے حدیث, یا صحابی کا قول ہوتا ہے؟ صحابی کا قول وہ مانا جاتا ہے, تو حجت نہیں ہوتی. نہیں, حجت رہتی اگر وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی حدیث سے ٹکراتی نہیں ہے. کیونکہ ہم نے پیچھے پڑھا کہ الصحابہ کلہم عدول. جی, اب یہاں امرنا یا نہینا آیا تو ظاہر سی بات ہے کہ انہیں اللہ کے رسول نے ہی انہیں منع کیا ہوگا یا اللہ کے رسول نے انہیں حکم دیا ہوگا. تو اس حدیث میں دو مردار کے تعلق سے بات کی گئی. پہلا مردار ہے ٹڈی, تو بہرہ صورت ٹڈی حلال ہے خواہ اپنی طبعی موت مرے یا کسی دوسرے سبب سے. امام مالک رحم اللہ کا فتویٰ ہے کہ اگر ٹڈی آدمی کے پکڑے یا سر کے کٹنے سے مرے تو حلال ہے, بصورت دیگر حرام ہے. حدیث والا امام صاحب کے فتویٰ کے خلاف ہونے کی بنا پر اس کی تردید کرتی ہے. یہی حال مچھلی کا ہے, خواہ پکڑنے کے بعد مری ہو خواہ دریائی لہروں نے باہر پھینک دی ہو اور وہ مر گئی ہو, دونوں صورتوں میں حلال ہے. احناف کے ہاں اگر مچھلی پکڑنے یا دریا کے باہر پھینک دینے اور دیگر کسی سبب سے مری ہو تو حلال ہے, اور اگر وہ خود بخود مر جائے یا کسی حیوان کے مارنے سے مرے تو حلال نہیں حرام ہے. حدیث بالا احناف کے بھی خلاف ہے. احناف نے ابو داؤد کی جس روایت سے استنباط کیا ہے اسے محدثین نے ضعیف قرار دیا ہے, لہذا ٹڈی اور مچھلی کی حلت کو کسی شرط سے مشروط کرنا صحیح نہیں. اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ مچھلی اور ٹڈی دل دونوں حلال ہیں, چاہے خود مر جائیں یا کسی طریقہ سے مار دیا جائے, دونوں مردار کے عمومی حکم سے خارج ہیں, ان کا ذبح کرنا مشروع نہیں ہے. تو ظاہر سی بات ہے کلیجی اور جگر وہ تو ہم کھاتے ہیں, اس میں تو کوئی کسی کو تشویش ہی نہیں ہوتی ہے, لیکن یہاں بات ہو رہی ٹڈی کی اور مچھلی کی. عام طور سے جو جاندار رہتے ہیں انہیں ہم حلال کرتے ہیں, تو مچھلی کو بھی کیا ہم حلال کریں؟ اگر وہ مردہ ہی مل رہے تو اس کا حلال کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑی پیاری بات یہ بتلائی کہ یہ دونوں کے دونوں ہمارے لیے حلال ہیں. اور دیکھیے کہ پانی سے تھوڑی سی دیر کے بعد اگر انہیں باہر رکھ دیا جائے تو تڑپ تڑپ کر مر جائے گی, جس کی بنا کاروباری لوگوں کو بہت زیادہ نقصان اٹھانا پڑتا. جی, ایک ایک ضعیف روایت بھی پھیلاتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام نے اسماعیل علیہ السلام کو جب ذبح کیا تو اس چھری کو پانی میں پھینک گیا, تو جب سے ہی مچھلی حلال ہو چکی ہے کچھ ایسے. اللہ والا مجھے تو سنا اچھا میں نے سنا تھا بس, ایسی کہانی ہے. انہوں نے جب ذبح کیا تھا تو وہ چھری جو ہے پانی میں پھینک دیا تھا, تو وہ جا کے مچھلی کو لگی اور جب سے الحمدللہ مچھلی حلال. تو لوگ کتنے بھی دلائل دیں کتنی بھی کہانیاں بنائیں, ہمارے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم سلام بادوی حدیث. وعن ابی حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا وقع الذباب في شراب احدكم فليغمسه ثم لينزعه فان في احد جناحيه داء وفي الاخر شفاء, اخرجه البخاری وابو داود وزاد وانه يتقي بجناحه الذي فيه الداء. راوی حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں, جو مشہور معروف صحابی ہیں, وہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تمہارے کسی مشروب میں مکھی گر جائے تو اسے اس میں ڈبکی دے کر نکالنا چاہیے, اس لیے کہ اس کے ایک پر میں مرض کے جراثیم ہوتے ہیں اور دوسرے میں شفا و علاج. اس کو امام بخاری اور ابو داؤد نے روایت کیا ہے, اور ابو داؤد کی روایت میں اتنا مزید اضافہ ہے کہ مکھی مشروب میں اپنا وہ پر ڈبوتی ہے جس میں بیماری کے جراثیم ہوتے ہیں. آئیے سب سے پہلے ہم اس حدیث کی لغوی تشریح دیکھتے ہیں. الذباب,
پیش اور تخفیف کے ساتھ, سب کے جانی پہچانی یعنی مکھی زباب. اچھا اس کا معنی زباب. شراب پینے کا ہر مشروب, چاہے وہ جوس ہو, چائے ہو, دودھ ہو, کچھ بھی ہو رہے ہیں. پھل یغمس, میم کے زیر کے ساتھ پھل یغمس ہو. غمسا سے غمس کے معنی پانی یا مائع یعنی بہنے والی چیز میں غوطہ لگانا, ڈبکی مارنا. لینزع ہو, نزع سے ہے جس کے معنی ہے باہر نکالنا, کھینچ کر نکالنا. دونوں صیغوں پر لام لام امر ہے اور معنی ہوئے کہ غوطہ دینا اور نکالنا چاہیے. والجناح سے مراد پر, جناح اس سے مراد پر ہے جس کے ذریعے پرندہ پرواز کرتا ہے, اڑتا ہے. داؤن بیماری اور مرض, اور ایک روایت میں سما بھی منقول ہے. آئیے دیکھتے ہیں سب سے پہلے اس حدیث سے اپنے کو کیا اہم اہم چیزیں معلوم ہوتی ہیں. ابو داؤد رحمہ اللہ نے اپنے اضافہ نقل کیا ہے کہ مکھی اپنا وہ پر بچا کر رکھتی ہے جس میں بیماری اور مرض کے جراثیم ہوتے ہیں. یعنی مکھی جب مشروب میں پر ڈالتی ہے تو اپنا بیماری والا پر اس لیے ڈالتی ہے کہ اپنا آپ بیماری سے بچا لے. امام احمد رحمہ اللہ اور ابن ماجہ کے ہاں یہ ہے کہ مکھی زہر والا پر آگے کرتی ہے اور جس میں شفا ہوتی ہے اسے پیچھے رکھتی ہے. غوطہ دینا اور ڈبکی دے کر نکالنے میں مقصود بیماری کو توڑنا اور زہر کو شفا کے ذریعے سے زائل کرنا ہے. حدیث مذکور اس بات کی واضح دلیل ہے کہ مکھی اگر کسی سیال چیز میں یعنی جو بہنے والی چیز ہوتی ہے اس میں گر کر مر جائے تو وہ نجس نہیں ہوتی. اصل مقصود اس حدیث کے یہاں پر لانے کا یہی ہے کہ جو مشروب چیزیں ہیں یا جو بہنے والی چیزیں ہیں اگر مکھی اس میں گر جائے اور اس میں مر جائے تو نہ تو وہ چیز نجس ہوگی جس میں وہ مکھی گری ہے, بلکہ وہ پاک ہے اور اسے استعمال میں لایا جا سکتا ہے. اس سے یہ حکم بھی نکالا گیا کہ جس میں بہنے والا خون ہی جسم میں موجود نہ ہو, مثلا شہد کی مکھی, مکڑی, بھیڑ وغیرہ, اور انہی سے ملتے جلتے دیگر پرندے, تو ان کے کسی مشروب یا بہ نکلنے والی چیز میں گر کر مر جانے سے وہ نجس اور ناپاک نہیں ہوتا, کیونکہ نجس زدہ ہونے کا سبب تو بہ جانے والا خون ہے جو اس کی موت کے وقت جسم سے بہ کر نکل جاتا ہے, اور مذکورہ حیوانات میں یہ سبب یعنی خون ہی موجود نہیں, اس لیے ان کے مائع قسم کی چیز میں گر کر مر جانے سے وہ نجس نہیں ہوتا. اس حدیث سے یہ بھی معلوم ہوا کہ دفع ضرر کے لیے مکھی کا مارنا جائز ہے, ورنہ بغیر کسی ضرورت معقول کے کسی کو مارنا ناروا فعل ہے. یہ تو معلوم ہے, حقیقت ہے کہ اکثر اوقات مکھی گرم چیز میں گر کر مر ہی جاتی ہے اور بعض اوقات ٹھنڈی چیز میں ڈبکی دینے سے بھی اس کی موت واقع ہو جاتی ہے. پینے کی کسی چیز میں مکھی کے گرنے سے وہ چیز ناپاک نہیں ہوتی, بلکہ اس صورت میں اسے ڈبکی دے کر باہر پھینک دینا چاہیے. کئی بار کسی بالٹی میں بہت سارے مکھیاں مری ہوتی ہیں جی, تو وہ بھی پاک ہو جائے گا, اسے سب ڈبائیں گے. دیکھیے ہمارے لیے حکم تو یہی ہے کہ جب مکھی کسی چیز میں گر جاتی ہے تو پانی ناپاک نہیں ہوتا. ہاں یہ انسان کا جو نفس ہے کراہیت محسوس کرتا ہے, تو اس کراہیت کی بنا پر وہ اسے استعمال نہ کرے تو کوئی معیوب چیز نہیں ہے. اب ہم اور آپ ہیں, اگر کھانے میں کوئی چیز اس انداز سے گر جاتی ہے تو ظاہر سی بات ہے تھوڑی کراہیت محسوس ہوگی, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے انسان اس پر عمل کرنا چاہیے. شیخ حقیقت یہ میں بھی ایسے استعمال نہیں کرتا تھا ایسی چیزوں کو, لیکن جب سے احادیث اس طریقے کی معلوم ہوئی تو الحمدللہ اس پر عمل ہوا ہے. الحمدللہ کئی منکرین حدیث یہ حدیث کو نہیں مانتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے, تو کسی نے جواب دیا کہ سانپ کے زہر کو زہر سے ہی مارا جاتا ہے. جی تو اسی طرح ایک پر میں شفا اور ایک پر میں زہر ہونا کون سی تعجب کی بات. اور الحمدللہ یہی تو حقیقت ہے جو آج دنیا ماننے کے لیے مجبور ہو گئی ہیں. جی الحمدللہ. اور کریں گے شب 20 منٹ ہے, 8:30 یہ حدیث اور کرنی ہے. ٹھیک ہے انشاءاللہ. وعن ابی واقد لیسی
رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما قطع من البهيمة وهي حبة فهو وهي حية فهو ميت أخرجه أبو داود والترمذي وحسنه واللفظ له له راوی حدیث ابو قتادہ لیسی رضی اللہ تعالی عنہ ابو واقد راوی حدیث ابو واقد لیسی رضی اللہ تعالی عنہ ہیں اور روایت کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زندہ جانور میں سے جو کچھ کاٹ لیا جائے وہ مردار ہے یعنی پہلے اہل عرب اس انداز سے عمل کرتے تھے کہ جانور ہے تو اس کا ایک پیر کاٹ کے لوگ کھا لیتے تھے یا اس کا کچھ گوشت کا حصہ کاٹ لیتے تھے وہ کھا لیتے تھے تو یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی سختی کے ساتھ اس کی ممانعت کی ہے کہ ما قطع من البہیما کہ جو کچھ بہیما یا جانور میں سے کاٹ لیا جائے وہ یہ حیا گرچہ وہ جانور تو زندہ ہے لیکن جو تم نے وہ کاٹا ہے اس میں سے وہ مردار ہے یعنی حرام حرام ہے اس کی لغوی تشریح ہم بیان کرتے ہیں ما قطع یہاں ما موصولہ ہے اور قطع فعل مبنی مفعول کے لیے ہے یعنی جو کچھ یہ تھوڑی سکرین سے نیچے کریے اوپر ہو گیا ہے جی جی ہاں جو کچھ زندہ جانور کے جسم سے کاٹ لیا گیا البہیما ہر چار پاؤں پر چلنے والا جانور مگر چیر فاڑ کرنے والا نہ ہو وہی حیہ اس میں واو حالیہ ہے یعنی اس حال میں کہ اسے ذبح نہ کیا گیا بلکہ زندہ ہو فہوا سے مراد زندہ جانور سے جو کچھ کاٹ کر الگ کر لیا گیا وہ مردہ ہے اس کا کھانا حرام اور نجس ہو جاتا ہے پانی وغیرہ کو نجس کر دینے والے باقی نجسات کے حکم میں یہ بھی شامل ہے یعنی کاٹ کر اسے پانی میں ڈالنے تو پانی بھی خراب پانی بھی حرام ہو جائے گا اسی لیے اس حدیث کو یہاں پر لایا گیا ہے کیونکہ وہ مردار ہے اور ظاہر سی بات ہے اس کی بنا پر وہ پانی بھی ناپاک ہو جائے گا جی حاصل کلام یہ کہ اہل جاہلیہ زندہ جانوروں سے کچھ گوشت کاٹ کر کھایا کرتے تھے اس حدیث میں ان کے اس فعل شنیع کا رد ہے اور یہ کہ ایسا کاٹا ہوا گوشت مردار اور پلید ہے لہذا اس کا کھانا حرام ہے راوی حدیث ابو واقد لیسی ہیں ابو واقد کنیت ہے اصل نام حارث بن عوف ہے بنی عامر بن لیس کی طرف منسوب ہیں اس لیے لیسی کہلائے قدیم الاسلام ہیں ان کا شمار اہل مدینہ میں ہوتا ہے ایک قول کے مطابق یہ بدر کے غزوہ میں شریک تھے اور بعد میں مکہ کی رہائش اختیار کی 65 ہجری یا 68 ہجری میں وفات پائی جبکہ ان کی عمر 57 برس تھی فنج میں مدفون ہوئے الحمدللہ اس طریقے سے ہمارا باب مکمل ہو جاتا ہے باب المیاں کے تعلق سے یہ بہت ساری احادیث ہم نے سماعت فرمائی ہیں اور مقصد صرف یہی ہے تاکہ ہم بھی اس سے استفادہ کریں اور دیگر ہمارے دیگر جو ناظرین اور سامعین ہیں وہ بھی استفادہ کریں اور اپنا ہر عمل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق کرنے کی کوشش کریں انشاءاللہ جزاک اللہ خیر شیخ ایک سوال شیخ یہ انہوں نے مکڑی کے تعلق سے کہا کہ مکڑی وغیرہ جس میں خون نہیں نکلتا ہو ایسے جانور تو کیا وہ بھی اس قیاس یعنی وہ قیاس کیا ہے تو یہ کیا قیاس درست ہے شیخ ہاں ایسے قیاس درست ہوتے ہیں اگر اس کی کوئی ممانعت کی دلیل نہیں ہوتی اب صرف مکھی کا حکم ہے لیکن مچھر اسی حکم میں آئے گا بجات خود مچھر میں خون نہیں رہتا وہ دوسروں کا خون چوستا ہے اس لیے اس کو بہت آپ کا اشکال شاید ہو رہا ہوگا کہ اس میں تو خون رہتا ہے ہمارا اور آپ کا خون چوس کے گرتا ہے اس میں اچھا تو مچھر کا اپنا خود نہیں ہوتا ہے اپنا خود کا خون نہیں ہوتا جی تو زیادہ تر چیزیں جس کے اپنے خود کے خون نہیں ہوتے ان کے تعلق سے یہ حکم اس میں وارد ہوا ہے جی شیخ جزاک اللہ لیکن ایسی کوئی زور زبردستی نہیں ہے کہ کوئی چیز گری ہوئی ہے اور اس کو کھانے کے لیے انسان کو مجبور کیا جائے اگر اسے کراہیت محسوس ہو رہی ہے تو وہ مت کھائے لیکن حدیث کا انکار نہ کرے نہیں نہیں ایسا نہیں ہوتا جی یعنی دروازہ کھلا ہے یہاں پہ جہاں پہ پانی نہ ملے یا ایسی چیزوں کے الحمدللہ اسلام ہر زمانے کے لیے اور ہر جو ہے جگہ کے لیے ہے الحمدللہ جو چیز آج کیونکہ ہمیں اتنا مسئلہ نہیں ہوتا پانی کا لیکن جہاں پہ پانی نہیں ملتا دور دور جاتے ہیں مٹکوں میں بھر کے لاتے ہیں
ان کے لیے جو ہے یہ احادیث الحمدللہ رحمت ہے الحمدللہ. جی جی الحمدللہ. ٹھیک ہے شیخ, جزاک اللہ خیر شیخ. انشاءاللہ کل باب الانیہ آنیہ سے انشاءاللہ برتنوں کا بیان سے ہم انشاءاللہ کنٹینیو کریں گے. جزاک اللہ خیر شیخ. جزاک اللہ خیر. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. Ar-Rahman.